اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جی او موہڑہ کنیال چوک وچ موجود ہاں جس دا نام ہے جی سلطانی چوک ادھر موہڑہ کنیال جانی ہے روڈ جانی ہے میپور پر ادھر جانی ہے جی سارے ڈڈیال چوک دیکھو سارے پاپا جی دے موہڑہ کنیال پہلا موٹر سائیکل گیا جی موہڑہ کنیال سارے چاچا رو جے رہے منجا کی اپنے گھر کھڑی نے دل چ چوسا نا چاچا گیا ادھر جی مارے دوستو السلام علیکم نکلنا ساری ٹھاک سو خوش باش سلو تعالیٰ نے ہی زو امان چسو میں راشد شبیر سو تکیر یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر آج سونی خدمت ایک اور نئی ویڈیو کے انتظار ہیں جی آج اصا موجود ہاں جی موہڑہ کنیال نے علاقے وچ اگر اسی چیک کرائی سی موہڑہ کنیال نے فوٹیج اس نے وچ اساں کی پورا علاقہ نہیں سی دسیا موہڑہ کنیال تا آج علاقہ رہ گیا اور اساں کی دسا جی موہڑہ کنیال تو ہوں یہ پتا نہیں ہے کہ کتنا علاقہ رہ گیا ظاہر ہم جاسا تو اسی پتا لگ سی ہے کہ کتنا علاقہ رہ گیا سی جی اتنے رہنے انہیں تو پتا ہے کہ اصل علاقہ کتنا کور کیا سی پچھلی فوٹیج تو ہوں جا علاقہ اصل کور کر سا ان شاء اللہ اصل اج کوشش کرسا کہ کوئی گھر یا کوئی گلی رہنا سارے اس ویڈیو آ جاتا باقی یہ جا علاقہ ہے نا جی موہڑہ کنیال یہ منگلا ڈیم نے کنارے واقع اور اس کافی جا علاقہ ہے نا جی اور منگلا ڈیم نے اندر بھی جیسا فل لیول پر جا 1245 پر مارے دوستو سا موہڑہ کنیال وزٹ چیک کری رہے سو یقین سا انجوائے کری رہے سو تو اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جی او میرے وچ موجود ہاں بیک سائڈ تو تکی سکدا جی باڑی لین ہونی پئی ٹریکٹر تے کھلی چکا ہے تو باقی اسی نظر اچھنے اسی باڑی وچ چٹے چٹے بگلے یہ اسی پتہ ہی ہے بگلے جتھا بھی باڑی لین شین ہونی ہے یہ اتھے پچھ چاہیے زیادہ جیسا زمین پٹن ہونی ہے نا اس نے اندروں نکلنے ہیں جی کیڑے مکوڑے تو باقی سو تو بگلے وہی تو اگیا پیچھا جی ذرا ہوں ٹریکٹر کھلی گیا ذرا نظر کیڑے شیڑے ہے سن وہ پہلے وہ کڈی تک کھائی چکے ہیں تو باقی کچھ انتظار کری کہ ٹریکٹر دوبارہ چلے تو اصل جی زمین پٹنا سی اس نے اندر جی کیڑے نکل سن کھایا تو باقی ویو چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے یہ جا علاقہ ہے نا جی یہ منگلا ڈیم نے اندر اچھنا تھا اس لیے اگر ادھر پھرو تو منگلا ڈیم کی نظر آئی ہے کافی دور ذرا اس لیول تک جب پانی نہیں پہنچا ذرا اس لیول تک پانی پہنچی ہے 1245 تک تو وہ پھر اتنا تک پانی پہنچی ہے تو باقی مرحلے ہی انہوں نے جلد جگہ موہڑہ کنیال علاقہ رہ گیا اور اسی چیک کر
جی مارے دوستو اساں موہڑہ کنیال جی موجود ہاں اسلا اساں تکو پیچھے سوئی نظر آئی رہیا سی جی خوہ تا خوہ کافی پرانا خوہ ہے ہن پتہ نہیں چلنا یا کون چلنا زہر پے چلنا ہی ہسی بجلی شجلی بھی ہے اس وقت فارمر شارمر بھی آیا زہر خوہ چلنا ہی ہسی موہڑہ کنیال جڑے گراں ہے گھر ہے ان اس طرح پانی جانا ہوسی ہے باقی اس گلی چک کی ہے جی گلی سوئی چک آئی رہے ہیں جی اسی جی گھر ہے سن وہ زیادہ پرانے گھر سن کوٹیاں چھوٹیاں گھٹ سن ذرا جی گلی ہے سی جی پرانی گلی سی ہے اس ویسے جی اتنا راہ رکھا گیا سر وہ سنگل ایک بندے رکھا گیا سی یا موٹر سائیکل رکھا گیا سی یا ذرا اس ویسے ہونے سن جانور جانور کوئی راستہ شاستہ رکھا گیا سی کہ اتو کوئی سانی کا کوئی جانور گزر باقی اتنا اسے تکیا ہوسی ہے کارا شاہ راہ نہیں سن جی مین گلی ہے نا بڑی اسی ہے سی کہ سسٹم اسی کارا شاہ لنگی جان تو باقی اس ویسے اگر چیک کرو تو اتنا فل دیسی ماحول بڑے دورا تک نظر آئی رہا اسی ہے تو گائیں شائیں ہونا جہاں آپ گھر ذرا ہونا چارا چارا کری کہ اس ویسے اوپن سسٹم ہے ذرا ڈیم نا ایریا ہے تو ڈیم ایریا ویسے ہی اوپن سسٹم ہے کوئی مکان شکا نہیں کوئی باجرا شاجرا نہیں باقی انہوں نے اپنے گھر جلیاں ذرا شام کا ٹائم ہے کہ انہیں گھر خرید بن سن شن سن گل ٹوک سا بن سن تو شن شن کیا سن بن سن شن سن مطلب ٹائر شائٹ کر سن ان کی جانے روٹی شوٹی کھاسا روٹی شوٹی بن سن شن سن یعنی کہ جمع مائنس اس طرح ہونا بس محاورا شاورا بنتا ہوا ہے نا سمجھا کرو نا یہ ہوں باقی مارے لے پہ گھر جی منگنا ڈیم نے ایرے جی رہے ہیں پتا نہیں ہے پر ادھر ہی آئی اس ذرا چاچا نہ لے انہیں گھر خریدا سن بن سن شن سن ان کے تو باقی ہوں اصل جلدوں کو اگیا جا کے تھوڑا علاقہ رہ گیا موڑا کنیال وہ عوام کی چیک کرانے جی مارے دوستو اج اساں فوٹیج چیک کیتی ہے جی موہڑہ کنیال تے اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جی او موہڑہ کنیال چوک وچ موجود ہاں جس دا ناں ہے جی سلطانی چوک ادھر موہڑہ کنیال جانی ہے روڈ جانی ہے بیپور پر ادھر جانی ہے جی سارے ڈڈیال چ روڈ جانی ہے تاں تک کہ ساری عوام دے رہی میپور اساں جلے ہاں ڈڈیال اے کوئی حد ہے ادھر جانی ہے عوام موہڑہ کنیال تک موہڑہ کنیال کوئی نہیں جانا پیا ذرا لگی روڈ ہے جی اتنا جی ذرا جانے جی لوگ موہڑہ کنیال والے جانے باقی ذرا مین روڈ ہے اس مین روڈ پر ہر بندہ جانا تھا باقی یہ روڈ ہے لنک روڈ بھی ہے سارے چاچا بھی جی رہے منجا کی اپنے گھر خرید ذرا انہیں کوئی بن سن شن سن دودھ چوسن ہے چاچا کیا ہے دودھ چاچا والے دودھ چاہیے پیسہ ہے تو باقی آج عوام جی ہے موہڑہ کنیال والے تھوڑے انجوائے کی اس کو سارے پاپا جی رہے موہڑہ کنیال پہلا موٹر سائیکل گیا جی موہڑہ کنیال سارے تھے مقامی ہو سن تو جی رہے تھے باقی انہوں نے ہمارے لیے اجازت دیتی سن آج فوٹیج ہمارے بھراواں کی بھنوں کی لگی ہوئی جی بڑی سونی پیسہ سونی ایک بار نئی نئی ویڈیو کہتا آدر یہ ٹکڑیا ٹکڑیا تر گڈیاں نکلیاں سر میں نہ کہتا ہے تو گڈیاں نکلیا پہلے نہ ہی کون سی تو باقی انہیں ایک نہیں لگی سی گڈی ہمارے لیے ویڈیو مکان ہی نہیں دینے رات دو تو اصل اگیں جان
واہ جی واہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. والے اجازت جناب صاحب دعا سلام ختم نہیں ہونگے ہوں دو اجازت اس دعا کے سائیں خدمت اس طرح نئے نئے ویڈیو گنتا حاضر ہونے رہے تب تک دو اجازت ہی مان اللہ.